بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں حبیب سجاد اور آپ دیکھ رہے ہیں ولوگ وتھ سجاد۔ دوستو آج ہم لوگ کو شیڈ آئے ہیں عمران زنگیزو کے پاس، جہاں ان کی آٹے کی چکی ہے۔ یہاں لوکو شیڈ کی بہت ہی مشہور آٹے کی چکی، جہاں پر ہم آئے ہیں آٹا دیکھ اور آٹا پسائی کرانے کے لیے۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف، امید کرتا ہوں ویڈیو بہت پسند آئے گی۔